اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سبسکرائبر. آج کی سب سے پیاری ٹپس کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں. یہ ٹپس بہنوں کے لیے چل رہی ہے. جیسا کہ کئی عمل جب میں آپ کو بتاتی ہوں تو وہ بھائیوں کے لیے ہوتے ہیں اور بہنوں کے لیے نہیں ہوتے, تو آج ٹپس بھی بہنوں کے لیے ہے, بھائیوں کے لیے نہیں ہے. اگر پھر بھی کوئی بھائی اس ٹپس میں شامل ہونا چاہتا ہے تو اس کے لیے جو ہے خوش آمدید ہے, آپ بھی یہ چیزیں استعمال کر سکتے ہیں. اچھا, یہ میری ایک بہن ہے تو میں ان کا نام نہیں لینا چاہتی, لیکن صرف اتنا بتاؤں گی, ایک نصیحت کے طور پر بس یہ بات کرنا چاہتی ہوں. ظاہر ان کا حوالہ لینا ضروری ہو گیا. ان کے کمنٹس آیا کہ آپ ہی میں نے غلطی سے ریزر استعمال کیا ہے, ٹھیک ہے, تو اب جو میرے بال ہیں چہرے کے تو میں نے کیا کسی کے کہنے پر ہے. لیکن دیکھیں غلطی جب انسان کرتا ہے وہ کسی کے کہنے پر تو میرا خیال کرتا ہے نا, اس کے اندر خود بھی سینس ہوتی ہے کہ یہ غلطی کریں یا نہ کریں. تو دیکھیں اس کا تو اب کوئی حل نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس کا صرف ایک حل میں آپ کو بتاتی ہوں. میری لسن والی ویڈیو جو میں نے چہرے مبارک کے اوپر لگانے کے لیے پوسٹ کی تھی, آپ بس وہی استعمال کریں. یقین مانیں کہ میں گارنٹی دیتی ہوں کہ آپ کے جو ریزر والا مسئلہ ہوا ہے نا یہ ختم ہو جائے گا, اور دعا کرتی ہوں آئندہ آپ کبھی نہیں ایسا کریں گی. نمبر تین, آپ کو پتہ ہے اس طرح لوہا عورت کے لیے حرام ہے, ہم وہ چیزیں استعمال نہیں کر سکتے, تو آپ اس چیزوں کو کیوں کرتے ہو؟ اللہ کی جب نظر میں پھر اللہ کا بھی پتہ آپ کی مدد نہیں کرتے, پھر آپ کے تو دعائیں قبول نہیں ہوتی, اسی وجہ سے دعائیں نہیں قبول ہوتی. جب آپ شریعت کے خلاف کام کرتے ہو, اللہ پاک کو دکھ دیتے ہو, تو پھر اللہ پاک بھی ناراض ہو جاتے ہیں اپنے بندے سے, پھر کبھی اس کا کوئی کام سدھر نہیں سکتا. تو اس لیے کہتی ہوں تھوڑا سا احتیاط کیا کریں. تو آپ ایسا کریں جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا نا لہسن والا, ٹھیک ہے, آپ وہ استعمال کریں. لہسن لیں, دیسی لہسن لیں, اس کے اندر پھٹکری کا استعمال تھوڑا سا کر لیں. نہیں تو آپ لہسن لیں, ٹھیک ہے, لہسن لگائیں 10 سے 15 منٹ, اور ساتھ میں اس کے اندر پھٹکری بھی دوبارہ جو پیسٹ لگاؤ گے پھر آپ نے پھٹکری ساتھ بھر کے لگانا ہے, وہ پانی ساتھ لگاؤ, تو انشاءاللہ جو یہ ریزر والا مسئلہ ہے یعنی کہ بہت موٹے موٹے مردوں کی طرح بال آ گئے وہ چیز ختم ہو جائے گی. کر کے دیکھیے گا, بہت نایاب ہے, تو انشاءاللہ ضرور افاقہ ہوگا. اگر نہیں ہوتا تو کمنٹس باکس میں بتائیں, تو میں جو ہمارے جو ڈاکٹر صاحبہ ہیں ان سے میں ضرور آپ کو بتاؤں گی پوچھ کے کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہوگا. لیکن ایک بات یاد رکھیے, لہسن والا نسخہ اگر آپ ڈائریکٹلی کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ ویڈیو لہسن والی ویڈیو دیکھیں, انشاءاللہ ضرور فرق پڑے گا. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.